بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو فیشن فیسٹا۔ جینٹس کی ونٹر نیو کلیکشن بائی پوری فیبرکس، یہ واش اینڈ ویئر ہے اور بہت ہی خوبصورت سٹف، لائٹ کلرز میں، کلرز بھی اس کے بہت ہی خوبصورت ہیں، 100% گرینٹڈ سٹف ہے۔ اس کے ہم آپ کو آرٹیکل ایک شو کراتے ہیں، اس کا سٹف چیک کراتے ہیں، بہت ہی خوبصورت سٹف۔ اس کی گریس آپ چیک کریں اور فال چیک کریں، ڈریگن وول کے نام سے ہے اور بہت ہی ریزنیبل پرائس، 2400 روپے کا آپ کو سوٹ ملے گا۔ آل اوور پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے، لیکن سی او ڈی اویلیبل نہیں ہے، اونلی کیش پیمنٹ۔ اس کے یہ تمام کلر ہیں، جو بھی کلر آپ کو پسند ہے اس کا اسکرین شاٹ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ سینڈ کریں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔